तो आखिरत पर ईमान लाना क्या है? तो उसका मतलब यही हुआ ना कि हम पर ये लाज़िम है कि हम इस दिन पर यानी आखिरी दिन पर, क़यामत के दिन पर अपना ईमान लाएँ। जैसा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में फरमाया है, "व बिल आखिरति हुम यूक़िनून" और वो आखिरत पर यकीन रखते हैं। और फिर इसी यकीन को हम बरकरार रखते हुए हमें अपने इसके मुताबिक अपने अमालों को ढालना है। जैसा कि पहले मैंने आपको बताया था कि अमल और अमल जो है वो ईमान का हिस्सा ही है। ईमान अगर हमारा होगा किसी भी चीज़ पर, जैसे आखिरत पर ईमान अगर होगा तो हम उसी हिसाब से अपने अमलों को चेंज करेंगे। हमें पता होगा ना कि आखिरत है, आखिरत होगी, हमारा दोबारा उठाया जाना होगा और जो भी है मैं आज इंशाल्लाह डिस्कस करूँगी वो बातें। तो जब हमारा इस पर ईमान होगा तो फिर हम उसी हिसाब से अपने अमल भी करेंगे, क्योंकि अमल जो है वो ईमान का हिस्सा है। तो हमारे लिए जो है सिर्फ़ ये मानना काफ़ी नहीं है कि जिसे हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि एक दिन आएगा और फिर उस दिन हर चीज़ खत्म हो जाएगी, फिर सबका हिसाब-किताब होगा, बल्कि उस दिन की तैयारी करना भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अब देखिए आखिरत पर ईमान रखने में क्या-क्या आता है? तो सबसे पहले तो ये है कि मौत, सबसे पहले क्या है? मौत। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, "कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत" हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। और मौत के बाद जो भी चीज़ें हैं, उन सबको हमारे लिए मानना बहुत ज़रूरी है। जिनमें सबसे पहले मरने के बाद क्या आता है? कब्र का ज़िक्र आता है। यानी उसके अज़ाब, कब्र का अज़ाब जो कि बरहक़ है और फिर उसकी नेमतें। इस बात पर ईमान रखना है कि कब्र में इंसान को अज़ाब भी होता है, अगर वो गलत है या गुनहगार है या बुरे काम करता था, करके आया है, तो उसको अज़ाब भी होगा और नेमतें भी मिलती हैं। यानी जो अगर वो अच्छा इंसान है। और उसके साथ-साथ उस आखिरी दिन से पहले जो आने वाली अलामतें हैं, उन पर भी हमें ईमान लाना है। जैसा कि कुरान के ज़िक्र से और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में आता है, यानी क़यामत की जो निशानियाँ बताई गई हैं, जिनको अशरातुस्साअ कहते हैं। तो जो क़यामत के आने से पहले ज़रूर पेश आएँगी, तो इस पर भी हमें ईमान रखना है। अच्छा, हर इंसान को ये हमें पता है कि हर इंसान को मौत आनी है। या तो वो मौत आने पर अपनी जैसे ही इंसान की मौत आती है, तो इंसान मर जाता है, तो उसकी आखिरत तभी से शुरू हो जाती है। तो या तो अपनी तबी मौत कोई मरे, तो फिर उसकी फ़ौरन आखिरत शुरू और जो लोग ज़िंदा रह जाएँगे, तो फिर उन पर क़यामत वाक़ई होगी, जिसका वक़्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुक़र्रर किया है और हम में से किसी को भी उसका इल्म नहीं है। अब सेकंड स्टेप दूसरा मरहला क्या है? जब क़यामत आ जाएगी उसके बाद क़यामत नहीं मत क़यामत से पहले जैसे इंसान मौ एक तो मौत आ गई, तो दूसरा मरहला सूर का फूँका जाना है। उस पर भी हमें ईमान रखना है, ईमान लाना है कि सूर फूँका जाएगा तब अल्लाह सुब्हानहू व तआला दुनिया को ख़त्म करेंगे। अब सूर जो है, वो अल्लाह ताला ने एक इंस्ट्रूमेंट है, एक आला है, आला रखा है, जिसके लिए एक बहुत बड़ा अल्लाह ताला ने फ़रिश्ता पैदा किया है। जैसे उस फ़रिश्तों के टॉपिक पे हम उसका ज़िक्र कर चुके हैं कि इसराफ़ील अलैहिस्सलाम है। वो इस आले को अपने मुँह से लगाकर बैठे हुए हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कब इशारा करेंगे और किस वक़्त इशारा अल्लाह का आता है और वो उसमें फिर सूर फूँक दें। और जैसे ही फिर वो सूर फूँकेंगे, तो सारी दुनिया ख़त्म हो जाएगी। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यब्क़ा वजहु रब्बिका ज़िल जलाली वल इकराम। अब देखिए यहाँ तक कि इसराफ़ील अलैहिस्सलाम खुद भी ख़त्म हो जाएँगे। सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात बाक़ी रहेगी। फिर अल्लाह ताला उठाएँगे। तो पहले इसराफ़ील अलैहिस्सलाम उठेंगे,
پھر وہ اپنا سور پکڑ لیں گے، جیسا کہ ہمیں حدیثوں سے پتہ چلتا ہے، اور پھر وہ اس میں پھونک دیں گے، تو دنیا میں جہاں جہاں بھی جتنے بھی لوگ مرے ہوں گے، کسی بھی حال میں ان کا انتقال ہوا اور کسی حال میں بھی وہ مرے ہوں، چاہے وہ خودکشی کر کے، پانی میں ڈوب کے، یا اپنی طبعی موت سے دفنائے گئے ہوں، یا ان کے ریزے ریزہ ہو گیا، اور کسی بھی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالی ان کو اٹھائے گا۔ تو یہ تھرڈ جو ہوگا وہ پھر قبروں سے تمام مخلوق کا باہر نکلنا ہے۔ پھر ہے قیامت کے دن، پھر قیامت جو ہے، قیامت کے دن تمام انسانوں کا کھڑا ہونا ہے، اور پھر اس دن کیا ہوگا جسے ہم اکثر سنتے ہی آئے بچپن سے، وہ بعد میں پھر شروع ہوگا۔ انسان کھڑے ہو کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے آگے کھڑے ہو جائیں گے، جس کو حشر کہا جاتا ہے، جس کا حشر کا ہم ذکر اکثر سنتے ہی رہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد دیکھیں اعمال ناموں کا دیا جانا ہے، کہ انسان کے اعمال نامے دیے جائیں گے۔ پھر اب کسی کو اس کے سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا، کسی کو اس کے الٹے ہاتھ میں دیا جائے گا۔ یہ نہیں کہ انسان اپنی مرضی سے خود لے لے کہ مجھے میرے سیدھے ہاتھ میں دے دو، نہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے نیکیوں کے حساب سے، جیسے جیسے اس نے اعمال کیے ہوں گے اس حساب سے اس کے اعمال نامے دیے جائیں گے، اور اعمال نامے پڑھ کر ہر کسی کو پھر اپنا انجام نظر آ جائے گا، جیسے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سورہ انشقاق میں آیا نمبر 7 سے لے کر 12 تک فرماتے ہیں، فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر لیکن جو شخص دیا گیا اپنا نامہ اعمال اپنے دائیں ہاتھ میں، تو عنقریب اس سے حساب لیا جائے گا، حساب بہت آسان، اور وہ لوٹے گا اپنے اہل کی طرف ہنسی خوشی۔ اور لیکن جو شخص دیا گیا اپنا نامہ اعمال پیچھے اپنی پیٹھ کے، تو ضرور وہ پکارے گا ہلاکت کو، اور وہ داخل ہوگا بھڑکتی ہوئی آگ میں۔ تو ان سب باتوں پر یقین رکھ کر ہمیں اسی طرح اپنے اعمالوں کو کرنا ہے۔ اچھا، اس کے بعد حشر کے بعد پھر میزان کا رکھا جانا۔ اب اعمال نامے جب مل جائیں گے تو ایک میزان بھی ہوگا جس سے پتا چلے کہ اس کے نیک کتنے ہیں اور غلط اعمال کتنے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ بھی قائم کریں گے۔ اور اس کا علم صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہی ہے کہ وہ کس طرح اعمال نامے ہمارے تولے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتا دیا وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ، کہ وزن اس دن برحق ہے۔ تو ہمیں اس پر بھی یقین رکھنا ہے کہ ہمارا اعمال نامے وزن کیے جائیں گے، اور وزن جو ہے وہ برحق ہے، اس کو جھٹلا نہیں سکتے اور نہ اس کا ہم انکار کر سکتے۔ تو یہی آخرت پر ایمان میں سے یہ بھی ایک ایمان کا حصہ ہے کہ ہمیں اس پر یقین رکھنا ہے کہ ہم اپنے کیے کی سزا اور جزا ہمیں ملے گی، اور اس کا ہمارا محاسبہ بھی ہوگا۔ اچھا، اس کے بعد دیکھیں آپ، پھر آتی ہے پلسرات۔ اب دیکھیں پلسرات، ہر شخص اس پر سے ایسے گزر جائے گا۔ پلسرات کیا ہے؟ ایک پل ہے، تو ہر شخص اس پر سے ایسے گزرے گا جیسے بھی اس نے دنیا میں اپنے عمل کیے ہوں گے، ہم سب وہاں سے گزریں گے، ہم سب کو وہاں سے گزرنا ہوگا۔ کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہوگا کہ جو وہاں سے نہ گزرے۔ اور اعمال کے اعتبار سے کوئی بہت تیزی کے ساتھ، جسے کہا جاتا ہے کہ بجلی کی تیزی سے، کوئی ہوا کی تیزی کی طرح، کوئی پرندوں کی اڑان کی طرح، کوئی دوڑتے ہوئے، اور کوئی رینگتے ہوئے، کوئی گھسٹ گھسٹ کر اس کو پار کرے گا، اور کوئی ایسا ہوگا جو کٹ کٹ کر نیچے جہنم ہوگی تو جہنم میں گر رہا ہوگا، اور کوئی بس جیسے بھی جس طرح کے بھی انسان کے اعمال ہوں گے اس طرح ہی وہ وہاں سے گزرے گا۔ اب پھر ہر ایک کو اپنے اعمال کے مطابق وہاں، یہ بھی حدیثوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہر ایک کو اپنے اعمال کے مطابق وہاں پر نور ملے گا، ورنہ وہاں اندھیرا ہوگا۔ تو نور دیکھیں، جیسے کہ ہمیں قرآن سے بھی پتہ چلتا ہے کہ
मुनाफिक का क्या होगा कि उसके जो नूर होगा वो जैसे-जैसे चल पैर बढ़ाएगा, उसका वो जलेगा फ़ौरन जैसे ही आगे चलना चाहेगा बुझ जाएगा। ये हमें हदीसों से पता चलता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से यही दुआ करनी है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें मुनाफ़िकों में से ना रखे और इस तरह के अमाल करे कि हमारी वहाँ पर हमें रोशनी मिले, हमें अंधेरे ना मिले। उसके बाद देखें हौज़ कौसर, ये भी एक आख़िरत क इस पर भी ईमान रखना है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस पर अपनी उम्मत इस पर इधर हौज़ कौसर पर अपनी उम्मत से मुलाकात करेंगे। इस पर क़यामत के दिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उम्मत के लोग पानी पीने आएँगे। लेकिन देखिए यहाँ पर कुछ लोग ऐसे होंगे जो वापस लौटा दिए जाएँगे। ये हमें एक हदीस से पता चलता है कि वो उस वहाँ पर हौज़ कौसर पर आएँगे लेकिन फ़रिश्ते उन्हें वापस खींच लेंगे। तो पूछा जाएगा कि इनको वापस क्यों ले जाए जा रहे हैं? ये तो मेरी उम्मत के लोग हैं। तो बताया जाएगा कि ये वो लोग हैं जिन्होंने अल्लाह के रसूल आपके बाद अपनी दीन में नई-नई इजाद कर ली जो कि अल्लाह के रसूल नहीं करते थे। अपनी तरफ से दीन में नई-नई बातें ऐड कर ली। तो हमें इस बात का बहुत ख़्याल रखना है कि कोई भी बिदअत हमें नहीं करनी है। जैसे ख़ास तौर पर आज के दौर में आप देखें कि कब्रों पर जाना, चादर चढ़ाना या जिनका इंतकाल हो गया उनसे माँगना। उनसे दुआ करनी कि वो अल्लाह के ज़्यादा करीब हैं और वो हमारी हाजत को पूरा करेंगे। तो ये दीन में एक नई इजाद है क्योंकि हम अगर कुरान और हदीस को देखें तो हमें पता चलता है कि ना तो अल्लाह के रसूल ने कभी ऐसा काम किया कि वो किसी मज़ार पर जा रहे हैं या मज़ार बना रहे हैं या देखिए कितने नबी गुज़र गए अल्लाह के रसूल से पहले। हमारे नबी ने कभी किसी अ, नबी की कब्र पर जाकर नहीं माँगा या उनसे कोई सिफ़ारिश नहीं की या उन पर कोई चादर नहीं चढ़ाई। और फिर हमें सहाबा से भी यही पता चलता है कि किसी सहाबी ने कोई ऐसा अमल नहीं किया। तो इन बातों से हमें भी दूर रहना है क्योंकि देखिए ये हौज़ कौसर यहाँ का पानी पी के फिर जो कि ईमान वाले होंगे जिन्होंने अच्छे अमल किए होंगे, उनको ये बहुत एक किस्मत और खुशखबरी की बात है कि वो हौज़ कौसर से पानी पी लें, अल्लाह के रसूल की इस हौज़ से। और जो महरूम रह जाए तो उसकी कितनी बड़ी बदकिस्मती है कि वो यहाँ से वापस लौटा दिया जाए, वहाँ तक पहुँचकर और फिर वो वापस लौटा दिया जाए। तो इसलिए अपनी ज़िंदगियों में इन बातों को अगर जब इल्म आ जाए तो उन बातों को छोड़ देनी है। फिर देखें जन्नत और उसकी नेमतें और उनमें सबसे आला तरीन जो नेमत होगी, वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का दीदार होगा। जब आखिरत पर ईमान रखते हैं तो जन्नत भी ज़हन में आती है, कि जब इंसान इतना सब कुछ करके दुनिया से जाएगा तो उसको जज़ा और सज़ा तो मिलेगी ही, या तो जन्नत होगी या जहन्नम होगी। तो जन्नत में सबसे बेहतरीन चीज़ जो है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का दीदार है। और दूसरी तरफ आग या जहन्नम और उसका अज़ाब और उसमें बदतरीन अज़ाब देखें आप। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फिर दीदार से महरूमी भी। आप देखिए हमें पता चलता है कि इस महरूमी की जलन जो कि इंसान को हर जलन से ज़्यादा होगी। यहाँ तक कि आग की जो जलन महसूस कर रहा होगा ना, उससे भी ज़्यादा जलन उसके अंदर ये होगी कि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के दीदार से महरूम होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें उन लोगों में करे जो कि जन्नत में जाएँ और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का दीदार करें। फिर देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो कि जहन्नमी होंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे लोगों ऐसे नाफरमान लोगों की तरफ देखेगा भी नहीं, उनसे बात भी नहीं करेगा और उनको अपना आप दिखाएगा भी नहीं। और ये इंसान का सबसे बड़ा नुकसान और खसारा होगा। अब देखें, ये जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, अब इन्हें अपनी ईमान की लिस्ट में शामिल करना है कि हमें हर वो काम करना है जो कि हमें हमारी आखिरत में हमें बेहतरीन जज़ा दिलवाए और हमें जन्नत, हौज़ कौसर, पुल सरात इन चीज़ों से आसानी से गुज़रवा कर हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला का दीदार कराए। अच्छा, फिर देखें आप
جیسے کہ قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس طرح ایمان باللہ کے ساتھ ساتھ جس چیز کا ذکر سب سے زیادہ کیا ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں، وہ ہے ایمان بالآخرہ۔ تو جیسے کہ سورہ توبہ میں آتا ہے کہ انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر، ایمان کے ساتھ اللہ نے آخری دن کا بھی ذکر کیا، یعنی کہ اللہ کے مساجد کو وہی آباد کرتے ہیں جو اللہ کے ساتھ ساتھ کس چیز پر؟ یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو ہمیں ان پر ایمان رکھنا ہے، تبھی ہمارے عمل اچھے ہوں گے۔ اور دیکھیں جب عمل اچھے ہوں گے تو ظاہر ہی ہے کہ ہم پھر اپنی آخرت بھی ہماری اچھی ہوگی اور موت بھی اچھی ہوگی، اور آگے کی پورے ہر جتنے بھی مرحلے ہوں گے موت کے بعد سبھی انشاءاللہ اچھے ہوں گے۔ کیونکہ دیکھیں قبر، جب انسان سوچتا ہے مرنے کا سوچتا ہے یا موت کا سوچتا ہے تو سب سے پہلی جو چیز آتی ہے مرنے کے فوراً بعد ہمارے ذہن میں قبر ہی آتی ہے، کیونکہ یہ ایسی جگہ ہے جہاں سے بچ کر کوئی بھی نہیں جا سکتا، کسی حال میں بھی اس کی موت ہوئی ہو، کسی طرح بھی وہ مرا ہو۔ قبر میں جانا قبر کا مطلب ہوتا ہے آخرت ہی سمجھ لیں آپ، یہ نہیں ہے کہ کسی کی تدفین نہیں ہوئی یا اس کو اس طرح کی موت ہوئی کہ اس کو دفنایا نہیں گیا تو اس کا قبر کا حساب نہیں ہوگا، نہیں، بس وہ ختم ہو گیا، اس کی آخرت شروع۔ تو موت جو ہے وہ یقینی ہے اور قبر بھی حق ہے، تو اس پر ہمیں ایمان لانا ہے کہ موت پر بھی کہ ہمیں مرنا ہے اور پھر قبر میں بھی جانا ہے، اس پر بھی ہمیں ایمان لانا ہے، اور اس پر بھی لانا ہے کہ وہاں پر ہماری پوچھ تاچھ ہوگی، پوچھا جائے گا ہمیں۔ اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم اپنی دنیا کی زندگی کو کس طرح آپ گزاریں۔ جب ہمیں اب پتہ چل گیا کہ ہمیں مرنا ہے اور ہمیں ہمارا ایمان ہے ان چیزوں پر اور آخرت میں حساب کتاب پر بھی ایمان ہے، تو اب دنیا کی زندگی کو ہمیں کس طرح گزارنی ہے۔ دیکھیں ہم یہاں پر دنیا میں کیسے کیسے اپنی زندگیوں کو سنوارتے ہیں، کس کس طرح کے کام کرتے ہیں دنیا اپنے گھروں کو سجانے کے لیے، اپنی زندگیوں کو سجانے کے لیے، حلال حرام کی بعض دفعہ تو ماں باپ جو ہوتے ہیں اپنی اولاد کی خاطر حلال حرام کی بھی فکر نہیں کرتے، اس کا بھی خیال نہیں رکھتے، اور یہاں کے مزوں کے لیے اللہ کے احکاموں کو بھی بھول جاتے ہیں، اور نہ آخرت کا خیال ہوتا ہے نہ موت کا، کتنے دن کی یہ زندگی ہے۔ تو ان سب باتوں کو دھیان میں رکھ کر ہمیں اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ یہ کبھی ہمیں کبھی یہ خیال نہیں آتا کہ آخرت کی زندگی کو بھی ہم سنوار لیں، اس کو بھی ہمیں سنوارنا چاہیے، اتنی اپنی زندگیوں میں ہم مشغول ہو جاتے ہیں۔ اور اس پر بھی ہمیں دھیان دینا ہے کہ جتنا مال ہم اس دنیا کے لیے خرچ کرتے ہیں تو کیا کبھی ہم نے کچھ حصہ اللہ کی راہ میں بھی یا اپنی آخرت کے لیے بھی ہم نے کچھ خرچ کیا؟ یہ اپنا سب کو اپنے چیک رکھنا ہے خود ہی۔ دیکھیں دنیا میں اگر لائٹ چلی جائے تو ہم اس کا آلٹرنیٹ تلاش کر لیتے ہیں نا، فوراً ہمارے پاس یا تو کینڈل ہوتی ہے یا کچھ نہ کچھ آلٹرنیٹ ہوتا ہے اس کا، کچھ بھی نہیں، دو فیز ہوتے ہیں، ایک چینج کر لیا فوراً دوسرے میں لائٹ آ گئی۔ اب وہاں کی روشنی کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ وہاں تو کوئی ایسی لائٹ نہیں ہوگی، ہمارے اعمال سے ہی ہماری روشنی ہوگی۔ تو اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے ہمیں اپنی زندگی کے ہر کام پر دھیان دینا ہوگا اور اس پر ہمیں غور و فکر بھی کرنی ہوگی، کیونکہ دیکھیں ہمارا اصل امتحان جو ہے نا وہ ہمارے اپنے گھروں میں ہے، جب ہم اپنے بچوں میں ہوتے ہیں، جب ہم اپنے گھر والوں کے بیچ میں ہوتے ہیں، تو وہاں پر ہمیں یہ دھیان رکھنا ہے وہاں ہم اپنے رب کو کتنا یاد کرتے ہیں۔ ہم اپنے جب بستر پر لیٹتے ہیں تو اس وقت ہمیں اللہ اپنا کتنا یاد آتا ہے، پھر صبح کے وقت ہم کب اٹھتے ہیں، فجر کی نماز کا اہتمام ہمارا ہوتا ہے یا نہیں، کہیں وہ قضا تو نہیں ہو جاتی، یہ سب چیک ہمیں اپنے اوپر رکھنے ہیں۔ پھر رات میں جب ہم لیٹتے ہیں تو ہمیں سوچنا چاہیے، سوچا کریں آپ لوگ بھی کہ کتنی دیر اور میں زندہ رہ لوں گی، کتنے دن اور ہیں میرے یہاں پر اس گھر میں اس کمرے میں، کتنا وقت اور مجھے گزارنا ہے، کیونکہ دیکھیں موت جو ہے وہ یقینی ہے، تو اصل چیز جو ہے وہ اس کی تیاری ہے، اس کی تیاری ہمیں ضرور کرنی ہے۔
एक हदीस बताती हूँ आपको कि हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कब्र जो है वो आखिरत की पहली मंजिल है। अगर वहाँ निजात मिल गई तो बाद के सारे मराहल जो हैं, हमारे सारे स्टेप्स जो हैं बाद के, वो आसान हो जाएँगे। और अगर वहाँ निजात न मिली तो वहाँ के सारे मराहिल दुश्वार दुश्वार हो जाएँगे या दुश्वार हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, अल्लाह की कसम, मैंने जितने भी मनाज़िर देखे हैं, कब्र का मंज़र उन सब से हौलनाक है। तो इस पे हमें बहुत ज़्यादा, आपको भी और ये मेरे लिए भी, सबसे पहले तो ये मेरे लिए है कि बहुत ज़्यादा चेक रखना है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो अमाल कराए जिससे अल्लाह ताला राज़ी हो और जो हमारी आखिरत को सँवार दे। फिर देखें एक ये भी है कि हर एक की कब्र जो है वो एक बार ज़रूर भींची जाएगी। ये मुस्नद अहमद की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कब्र को एक मर्तबा भींचा जाता है। अगर कोई शख्स इस अमल से बच सकता तो वो साद बिन माज़ होते। तो ये भी बरहक है कब्र का भिंचना, और इस पर भी हमें ईमान लाना है। फिर अंधेरा का मैं पहले भी ज़िक्र कर चुकी हूँ, तो ये एक हदीस के साथ एक पॉइंट आपको और बता देती हूँ कि कब्र में अंधेरा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कब्रें अपने रहने वालों पर अंधेरे से भारी होती हैं और अल्लाह इनको मेरी नमाज की वजह से रोशन कर देगा या मेरी दुआ की वजह से रोशन कर देगा। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सहाबा के लिए दुआएं करते थे और जनाजे वगैरह पढ़ते थे, और इसीलिए बाद में भी ये सुन्नत जारी रही कि जो भी कोई फौत हो, जिस किसी का भी इंतकाल हो, उसके लिए नमाज जनाजा पढ़ा जाए और फिर जो पीछे रहने वाले हैं वो उसके लिए दुआए मगफिरत करें। फिर देखें कब्र में अकल जो है उसका लौटाया जाना। अब हम ये सोचते हैं कि इंसान मर गया तो अब वहां पर कब्र, उसकी रूह तो खत्म, अब कब्र में सवाल कैसे होंगे, इंसान के दिमाग में ये बातें आती हैं। देखें अब्दुल्ला बिन अमर कहते हैं कि एक बार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों में इम्तिहान लेने वाले फरिश्तों का तस्करा किया। तो उमर रदी अल्लाह अन्हु कहने लगे, क्या उस वक्त हमारी अक्लें लौटा दी जाएंगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, बिल्कुल आज की तरह। यानी जैसे आज हम देखते सुनते हैं समझते हैं, वैसे ही वहां अकल भी लौटा दी जाएगी। और उसका लौटाया जाना यानी रूह का लौटाया जाना किसी मकसद के लिए है। तो वो मकसद क्या हो सकता है? ताकि इंसान जो करके आया है उसका जवाब दे सके, उसका हिसाब कर सके। फिर देखें अल्लाह ताला कुरान में अपने बंदों की फिर सिफात भी बयान करते हैं। वल्लज़ीना फी अम्वालिहिम हक़्क़ुम मालूम। अब देखिए यहाँ तक तो अभी हमने कब्रों का देखा था। अब देखें कि इंसान अपनी इसकी सिर्फ नमाजें, रोजा, ये बातें तो हैं नेकी करने की, उसके अलावा और बहुत से काम हैं। जैसा कि इस आयत में मैंने आपको बताया, वल्लज़ीना फी अम्वालिहिम हक़्क़ुम मालूम। ये अल्लाह ने अपने बंदों की सिफात बयान की है कि वो लोग जिनके मालों में मालूम हक होता है, यानी लिस्साइली वल महरूम, किस किस के लिए? सवाली का भी हक होता है और महरूम का भी। तो सवाली से यहाँ पर मुराद है कि जो अपनी जरूरत पेश कर दे, सवाल कर ले, कुछ मांग ले किसी से। और महरूम महरूम वो होता है कि जिसके पास कुछ भी नहीं, नहीं है, नहीं कुछ भी, लेकिन वो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता। तो देखें अल्लाह वालों के मालों में तो हक है, तो हमें इस पर गौर करना है कि हमारे मालों में किस किस का हक है और हम किसको कितना देते हैं। क्योंकि सदका जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के गुस्से को कम करता है। तो हमें अपने अंदर एक ये सिफत भी लानी है कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के खातिर सदकात करें, अपनी आखिरत के खातिर, जहन्नम से बचने के लिए, उस आग से बचने के लिए, उसको भी जो मांगता है और उसको भी जो नहीं मांगता। और ये चीज सबसे पहले अपने रिश्तेदारों के से शुरू करें, अपने खास लोगों से जो कि गरीब हैं, जिनका हमें पता भी नहीं।
پتا ہے لیکن ہم انہیں دے نہیں پاتے اور وہ مانگتے بھی نہیں. اپنے آس پاس دیکھیں ہم. دیکھیں اگر آج ہم مسلمان اپنی زکوٰۃ نکالتے تو صحیح طور پر زکوٰۃ نکالتے جس طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا ہے, تو ایک مسلمان بھی غریب نہیں ہوتا. ہم کیا کر رہے ہیں, اپنے مال کو جمع کر کر, اس کو جمع کرنے کی ہمیں ایک ایسا شوق ہے کہ ہم اپنے مال کو جمع کر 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 رکھ رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کون ہے جس کو اپنے مال سے زیادہ اپنے وارثوں کا مال عزیز ہے. لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تو اپنا ہی مال عزیز ہے. تو آپ نے فرمایا نہیں, تمہارا مال تو وہ ہے جو تم نے آگے بھیج دیا, اور جو تم نے پیچھے چھوڑ دیا وہ تو وارثوں کا مال ہے. تو دیکھیں ہم جو کچھ بھی اپنا جمع کرتے ہیں وہ ہمیں نہیں پتا کہ ہم کب تک کتنے دن زندہ رہیں اور وہ ہم استعمال بھی کر سکے یا نہیں. ہمارا کیا ہے, جو ہم نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی راہ میں دے دیا یا اپنے اوپر خرچ کر دیا, اور جو دے دیا وہ ہمیں انشاءاللہ بڑھ چڑھ کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ قیامت کے دن دے گا اس کے بدلے میں. تو آج ہمارا کیا حال ہے کہ جو ہم بنا رہے ہیں اپنے وارثوں کے لیے کر رہے ہیں, پراپرٹیز ہیں, یہ دنیا کا کچھ بھی سامان ہے. تو میری پیاری بہنوں, اس پر ہم سب کو سوچنا ہے کہ میں اپنی آخرت کے بینک میں کیا جمع کر رہی ہوں, کیا میں انویسٹ کر رہی ہوں اس وقت کے لیے. دیکھیں آخرت کی حقیقت ایسی حقیقت ہے کہ جس سے کوئی بھی نہیں بچ سکتا. یہ ہم پڑھ بھی چکے ہیں, بہت بار سن بھی چکے ہیں. تو آخرت پر ایمان کا یہ ٹاپک جو میں بتا رہی ہوں یہ بہت ایک اہم ہے, کیونکہ آخرت ہمارے عقائد میں سے ایمان کا ایک حصہ ہے, اور یہ ہماری بنیادوں میں سے ہے. جو اسلام کی بنیاد ہے اس میں سے ایک رکن ہے یہ. تو بار بار اس کا تذکرہ بہت ضروری ہے. اس کو یاد رکھنا, بار بار جب اس کا ذکر کریں گے ہم تو یہ ہمیں حقیقت کا علم بھی دے گی, اور پھر ہمیں غور و فکر کرنے کا, ہمارے غور و فکر کے لیے ہمارا دماغ کھلے گا, اور پھر ہم اپنے عمل کو سدھاریں گے. تو آخرت کمانے کے لیے ہم سب کو یہ بہت ضروری ہے کہ ان باتوں کا خیال کریں, جتنے بھی ٹاپکس پہ میں نے باتیں ڈسکس کی ہیں. اور دیکھیں ان میں سب سے پہلی جو چیز ہے وہ صبر ضروری ہے. آپ کسی کو کچھ دیں گے, کچھ صدقات کریں گے, اس کے لیے بھی آپ کو صبر چاہیے. نیک اعمال کرنے کی کوشش کریں گے, اس کے لیے بھی صبر ضروری ہے. کیونکہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالیٰ پوچھے گا ہم سے کہ ہم دنیا میں کیا کر کر آئے ہیں, تو ہمیں اس کا بھی اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہوگا. تو اپنے اندر صبر پیدا کریں اور اللہ کے جو احکام ہیں ان کو مانیں, اور اس پر ایمان لائیں, صحیح معنوں میں ایمان, صرف سن کر نہیں کہ سن لیا ہاں ہم جیسے انسان سمجھتا ہے کہ ہمیں تو پتا ہے ایمان ہے. ایمان پختہ تب ہوتا ہے جب انسان کا عمل ہو. کیونکہ دیکھیں جہاں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے, کہاں رہنا ہے ہمیں, آخرت میں نا. یہ دنیا تو ہمیں تھوڑے وقت کے لیے, کسی کی 50 سال 60 سال 80 سال اتنی عمر ہوتی ہے, اس کے بعد ہمیشگی کہاں کی ہے, وہاں کی. تو اس چھوٹی سی دنیا کو سجانے کے بدلے ہم اپنے اعمالوں کو درست کر کر اس آخرت کو سجانا ہے ہمیں. تو دیکھیں اس دن کے لیے پھر ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہم اس دن کے لیے ہم کتنا سامان تیار کرنا ہے, کتنی کوششیں کرنی ہے ہمیں, جہاں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے, اور پھر اسی حساب سے ہمیں تیاری کرنی ہے. اور دیکھیں یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں آخرت کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جیسے کہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ افحسبتم انما خلقناکم عبثا, کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ میں نے تمہیں ایسے ہی بیکار پیدا کر دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس آیت سے ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ ہم ایسے بیکار نہیں پیدا کیا, اللہ نے ہمیں کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. تو ہمیں اس مقصد میں کامیاب ہو کر جانا ہے. جیسے سورہ ملک میں اللہ تعالیٰ نے
ایک آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کس لیے پیدا کیا؟ لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ تم میں سے دیکھے کہ تم میں کون اچھے عمل کر کے آیا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ اسی میں فرماتے ہیں کہ اسی آیا میں، کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ میں نے تمہیں ایسے ہی بیکار پیدا کر دیا ہے؟ اس کے آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، اور تم کو واپس نہیں لوٹایا جائے گا۔ تو دیکھیں آپ اور میں اپنے لیے سوچیں کہ کیا زندگی کا مقصد ہمارا بس یہی ہے کہ ہم اچھا کھا لیں، پہن لیں اور باہر گھوم لیں یا پارٹیز کر لیں، نہ حلال کو دیکھیں کہ وہ حلال پارٹیز ہیں، نہیں ہم بے پردگی تو نہیں ہو رہی، حرام کام تو نہیں ہو رہے وہاں پر جہاں بھی ہم جا رہے ہیں، یا ہمارے سطر تو نہیں کھل رہے، ہمارا لباس تو ایسا نہیں ہے جب ہم گھر سے باہر نکل رہے ہیں کہ ہم بے لباس نظر آ رہے ہیں، اتنا تنگ تو نہیں ہے، یا جو بھی باتیں ہیں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے شریعت میں ہمیں منع کری ہیں، تو ان سب پر ہمیں غور و فکر کرنا ہے۔ یہ زندگی کیونکہ شغل کے لیے نہیں ہے، یہ زندگی ہمیں کام کرنے کے لیے ملی ہے، اور یہ جو آخرت میں جا کر رہنا ہے اس کی تیاری کرنے کے لیے یہ ہمیں وقت ملا ہے، ہمیں اپنی آخرت بنانے کے لیے یہ وقت اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے۔ اور آخرت کیا ہے؟ آخرت کی زندگی کیا ہے؟ ہمیشگی کی زندگی، جہاں پر ہمیشہ رہنا ہے، تو ہمیں وہاں کی فکر ہماری سب سے بڑی فکر ہونی چاہیے، اور کیونکہ وہی کامیابی ہے، اصل کامیابی وہی ہے، کیونکہ اللہ کے سوا اس دن ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علاوہ کوئی ہمیں اس دن نہیں بچا سکتا، نہ ہماری اولاد، نہ ہمارا پیسہ، نہ مال، نہ دولت۔ تو آج کا میرا جو میسج ہے آپ سب کے لیے وہ یہی ہے کہ اپنی آخرت کے لیے ہمیں جینا شروع کرنا ہے، آج سے ہی ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم اپنے آخرت بنانے کے لیے جئیں گے، اپنی دنیا بنانے کے لیے نہیں۔ تو یہیں پر سسٹرز میں اپنا اس میسج کے ساتھ اپنے اس لیکچر کو یہیں پر ختم کرتی ہوں، اور دعا کرتی ہوں کہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ میں بھی اس بات پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے کہ ہمیں اپنی زندگی کو آخرت کے لیے آج سے ہی ہمیں اپنے آخرت کے لیے جینا شروع کرنا ہے۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔